متحدہ اپوزیشن کا پنجاب میں عثمان بزدار کے خلاف تحریک عدم اعتماد جلد لانے کا امکان۔ متحدہ اپوزیشن کا پنجاب اسمبلی سیکرٹریٹ سے رابطہ، اہم حکام کی دستیابی بارے استفسار کیا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے میاں اسلم سے۔ جی میاں اسلم۔ جی بالکل، متحدہ اپوزیشن نے پنجاب میں وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کے خلاف جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد لانے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس حوالے سے متحدہ اپوزیشن کے رہنماؤں نے پنجاب اسمبلی سیکرٹریٹ سے رابطہ کر لیا ہے اور تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے جو ہے وہ اعلیٰ حکام کی دستیابی کے بارے میں جو ہے وہ استفسار کیا ہے۔ متحدہ اپوزیشن جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کروانا چاہتی ہے، یہ ان سے پوچھا گیا ہے، اور اہم امور سے اور اس کے طریقہ کار کے حوالے سے جو ہے وہ پنجاب اسمبلی سے رہنمائی جو ہے وہ مانگی گئی ہے۔ عدم اعتماد کی تحریک کے حوالے سے جو ہے وہ اپوزیشن نے تمام معلومات بھی مانگ لی ہیں کہ کتنا جو ہے وہ اراکین کے ساتھ جو ہے یہ جمع کروائی جا سکتی ہے۔ اگر ہم اس کی ٹوٹل جو ہے وہ تعداد کی بات کریں تو پنجاب میں تحریک انصاف کی ایک